نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة إبراهيم ركوع نمبر 6 آيات نمبر 35 وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وَجُنُوبَنِي وَبَنَيَّا أَنَّ عَبُدُ الْأَصْنَامِ اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ آ رہا ہے اب اس رکوع کے آغاز میں اور یہ پورا رکوع حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی دعا اور ان کے اولاد کے حوالے سے ان کے رویے پر جو ہے اس میں تبصرہ ہوگا اگر اس کو آپ پچھلے رکوع کے ساتھ ریلیٹ کریں تو پچھلے رکوع کے بالکل آخری آیت میں اللہ نے ہمیں فرمایا تھا وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ کہ میں نے تمہیں ہر وہ نعمت جو تم نے سوال کی جو تم نے مانگا میں نے تمہیں ہر وہ نعمت دی وَعِن تَعُدُّ نِعْمَتُ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اور دیکھو اب تمہارے سوالوں پر اور ان بغیر سوالوں پر تمہاری دی جانے والی نعمتیں اتنی کثیر ہیں کہ اگر تم ان کو شمار کرنا چاہو گے تو تم شمار نہیں کر سکو گے اِنَّ الْإِنسَانَ لَظُلُومُ الْكُفَّارِ انسان ہے بڑا ظالم اور انسان ہے بڑا ناشکرہ شکر کا تذکرہ پچھلے سبق میں ہم نے کیا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے بنیادی طور پر شکر کی برکات اور فیوز بتائیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ اگر شکر کرو گے میں تمہیں اور دوں گا وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ اور اگر کفر کرو گے نہ شکری کرو گے کفرانِ نعمت کا ارتکاب کرو گے تو پھر یاد رکھنا میرا عذاب بہت سخت ہے صبر کا اور شکر کا تذکر آئے تو قرآن میں بہت دفعہ صابر شاکر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکر آتا ہے صبر کی داستان شکر کی داستان اس خاندان کے بغیر مکمل نہیں ہوتی بڑی خوبصورت صبر کے رویے بڑے زبردست شکر کے طریقے اس خاندان کے اندر نظر آتے ہیں خود دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کی ازواج کو ان کے بیٹے کو تو عملی شکر کا ایک بہترین نمونہ نظر آتا ہے شکر کیسے کیا جاتا ہے دل میں شکر زبان پہ شکر اور عمل سے شکر عمل سے شکر کیا ہے عمل سے شکر کسی بھی اللہ کی نعمت پر عملی شکر کا طریقہ کیا ہے دہرا لیجئے کہ اس نعمت کو اللہ کے احکامات کے مطابق اس کی حدود کے مطابق حاصل کیا جائے حلال اور حرام کی حدود کے مطابق حاصل کیا جائے حاصل کرنے کے بعد عملی شکر کا دوسرا طریقہ ہے کہ اس نعمت کو اللہ کے احکامات اس کی مرضی اس کی رضا اس کے حلال حرام نیکی گناہ اور اس کی حدود اور قیود کے مطابق اس چیز کو استعمال کیا جائے پھر تیسرا عملی شکر کا طریقہ کہ اس نعمت کو اللہ کے راستے میں جس نے دی ہے کم از کم اس میں سے کچھ تو اللہ کے راستے میں اس کی رضا کے لیے اس کی جنت کے حصول کے لیے اس کے بندوں اس کے دین کی خدمت کے لیے خرچ کی جائے یہ ہے عملی شکر کا طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایمان دین توحید مضبوط عقیدہ توحید کی نعمت دی اور پھر اس کے ساتھ اولاد کی نعمت دی زبردست عملی شکر کا طریقہ نظر آتا ہے اللہ نے اولاد دی اس اولاد کو اللہ کا فرما بردار بنانا عملی شکر کا سب سے بڑا طریقہ تھا اس اولاد کو خالق مالک رازق رب کی وحدانیت کی پہچان کرانا عملی شکر کا طریقہ تھا اس اولاد کو اللہ کا عبادت گزار فرما بردار نمازی بنانا اللہ کی اس اولاد کی نعمت کا عملی شکر کا طریقہ تھا اب یہ عملی شکر کے طریقے میں یہاں نظر آئیں گے اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ جن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی دوستی اپنی خلیل ہونے کا لقب دیا ان کا تذکرہ قرآن میں بارہا آیا ہے
میں بہت دفعہ آپ کو بتاتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ, واحد نبی ہیں جن کا قصہ ایک جگہ ایک صورت میں پورے رب کے ساتھ آیا, اس لیے اس کو احسن القصص بھی کہا گیا. باقی تمام انبیاء اکرام کے قصے متفرق فارمز میں, ڈسپرسڈ فارم میں قرآن میں آئے, قصے کا کچھ حصہ ایک جگہ پھر باقی حصہ دوسری جگہ, اور ان سب قرآن کی آیات کو اور مختلف متفرق بکھرے ہوئے واقعات کو جب ہم ملا کر پڑھتے ہیں تو اس نبی کے حوالے سے ایک مکمل حیات کا اور ایک مکمل مربوط قصہ جو ہے وہ ہمیں اس کو اس کا فہم اور اس کا ادراک ملتا ہے. لیکن متفرق ڈسپرس فارم میں انبیاء کے قصے ہیں. یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنی بستی کے بعد ہجرت کر کے فلسطین جانے کے بعد حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل ان ماں بیٹے کے ساتھ جو ہجرت کا طریقہ مکہ کی بستی کی طرف کیا گیا, اس مکہ کی بستی کے حوالے سے جو رونما ہوا واقعہ اس کا تذکرہ یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات طیبہ میں سے موجود ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا, مکہ کی بستی اور مکہ کی بستی کے آبادکار اس والد نے اس ماں اور اس ننے شیر خار بچے کو جب مکہ کی بستی میں آباد کیا بے اذن اللہ, اللہ کے حکم کے آنے پر, کیونکہ یہاں پر اللہ کے گھر کی تعمیر کروائی جانی تھی, تو اس گھر کے اس سرزمین کے حوالے جب ماں اور بیٹے کو کیا تو اس سرزمین اور اس مکہ کی بستی کے لیے جو سب سے پہلی دعا کی وہ کیا تھی؟ یاد رکھیے گا, دعا اور سوال انسان کی زندگی کی ترجیحات کا اظہار کرتے ہیں. کسی کی پریفرنسز, کسی کی پرائیورٹیز, کسی کی خواہشیں, کسی کی آرزوئیں, کسی کی تمنائیں اس کی ترجیحات کا اظہار کرتی ہیں. آپ کی اور میری دعائیں یا میرے اور آپ کے سوالات ہمارے ذہن کی عکاسی کرتے ہیں, ہماری ذہنی حالت کی عکاسی کرتے ہیں, ہماری ترجیحات اور ہماری پرائیورٹیز کی عکاسی کرتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا میں سے جب پہلی دعا مکہ کی بستی اور اس سرزمین ام القرا کی سرزمین کے لیے مانگی تو کس چیز کی دعا مانگی؟ اس شہر کو کیا بنا دینا, اس شہر کو بہت مالی اور معاشی طور پر ترقی یافتہ, اس شہر کو بہت متمدن, اس شہر کو بہت زیادہ مال دینا یا بہت زیادہ کسی اور شکل میں, دنیاوی شکل میں ترقی نہیں. کیا مانگا تھا اس شہر میں سب سے پہلے؟ رب اجعل ھذا البلد آمنا, امن کا گہوارا بنا دے. نبیوں کے نزدیک, اللہ کے نزدیک روئے زمین پر, بستیوں پر, قوموں میں, ریاستوں میں, ملکوں کے اندر قیام کی سب سے پہلی چیز, سب سے زیادہ اہمیت کی حامل چیز امن ہے. اللہ کی کائنات میں امن نظر آتا ہے. زمین, آسمان, سورج, چاند, ستارے, کتنا امن ہے, کتنا پیس ہے, کتنی ٹرنکوالٹی ہے, کوئی لڑائی, کوئی جھگڑا. سورج چاند سے کبھی لڑتا ہے؟ کبھی ستارے ایک دوسرے سے جھگڑتے نظر آتے ہیں؟ کبھی چاند سورج کا گریبان پکڑتا نظر آتا ہے؟ کبھی اپنے وقت سے آگے, کبھی وقت سے پیچھے؟ کائنات کے اندر مکمل امن ہے, ٹوٹل پیس ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ ساری کائنات اللہ کے نظام کو مانتی ہے, ساری کائنات اللہ کے احکامات کو تسلیم کرتی ہے, ساری کائنات اپنے رب, اپنے خالق پر ایمان لاتی ہے. ایمان کا مطلب کیا ہے؟ مان لینا. ایمان کا مطلب کیا ہے؟ ایکسیپٹ کر لینا. اور ایمان کا رزلٹ کیا ہے؟ امن کا قائم ہو جانا. تو یاد رکھیے گا, اللہ کی سرزمین پر, خالق کی سرزمین پر جب اللہ کے بندے ایمان لے آئیں گے اور اللہ کی زمین کے اوپر اللہ کے نظام کو مان کے نافذ کر دیں گے تبھی زمین پر امن ہوگا. اور اللہ کی زمین پر امن کا قیام اس زمین کو تخلیق کرنے کا سب سے پہلا مقصد ہے. انبیاء کی دعوت, انبیاء کی تبلیغ, وحی کی ترسیل کا سب سے پہلا مقصد کہ اللہ کی زمین کے اوپر امن قائم ہو جائے. یہ نظام الہیہ سے ہے, یہ قیام اور نفاذ اسلام سے ہے. اور ویسے بھی کیا پتہ چل رہا ہے, دوسری بات واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ حضرت ابراہیم, انبیاء, اسلام, اللہ کے ہاں بستیوں میں امن اول ترجیح ہے. اسلام امن کا دین ہے.
اسلام دہشت گردی کا نہیں، فتنے فساد کا نہیں، لوٹ مار کا نہیں، بم دھماکوں کا نہیں، ٹیررزم کا نہیں، دہشت گردی کا دین نہیں ہے۔ اسلام کون سا دین ہے؟ مسلم حنیف، اول مسلم حنیف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو گویا اسلام امن کا دین ہے، آشتی کا پیغام لاتا ہے۔ اسلام کے آنے سے امن آئے گا، فتنے فساد کا خاتمہ ہوگا، ناانصافی، ظلم، زیادتی، ان کا خاتمہ ہوگا۔ اللہ ہمیں نفاذ اسلام پر قائل کر دے، اللہ اس سرزمین کو اس کے مسائل کا حل سمجھا دے، اللہ اس کے آباد کاروں کو، اس کے لوگوں کو، اس کے باسیوں کو امن کو اپنی ترجیح بنا کے نظام اسلام پر مائل اور قائل اور ایمان لانے والا خوش نصیب بنا دے۔ تو گویا پہلی ترجیح امن، اور یہ امن آئے گا ایمان اور نفاذ اسلام سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلی دعا کی کہ اللہ اس بستی کو امن دینا، اور پھر اپنی اور اپنی اولادوں کی دعا بعد میں اور بستی کی دعا پہلے۔ ترجیحات کیا ہیں؟ قوم ترجیح ہے، ریاست ترجیح ہے، ملت اور امت ترجیح ہے۔ اور پھر اپنے لیے کیا دعا کی؟ وجنبنی، اللہ مجھے بھی بچا لے، میرے بھی پہلو کو بچا لے۔ وجنبنی کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ جین نون باب۔ جین نون باب کس کو کہتے ہیں؟ پہلو کو کہتے ہیں۔ اجتناب بھی اسی سے ہی ہے۔ اللہ تو میرا پہلو بچا لے، میرا دامن بچا لے، مجھے الگ رکھ کس سے، اور میرے بیٹوں کو، میری اولادوں کو بھی۔ انعبد الاصنام، یہ کہ ہم بتوں کی، صنم کی عبادت کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عملی شکر کا طریقہ دیکھیں۔ بت پرست بستی میں آنکھ کھولی، بت پرست گھرانہ، بت پرست معاشرہ، بت پرست قوم، بت پرست ریاست کے اندر آنکھ کھولنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمت ایمان دی، دین توحید کی پہچان دی، اللہ واحد کا پرستار بنایا، نبوت سے سرفراز کی۔ عملی شکر کا طریقہ کیا ہے؟ کہ اس کے بعد توحید پر جم رہے ہیں، توحید پر ٹکنے کی دعائیں ہیں، شرک سے بچنے کی دعائیں ہیں۔ اور عملی شکر کا طریقہ کیا ہے؟ کہ وہ توحید کی نعمت، عقیدہ توحید کا انعام جو اللہ نے دیا، اس پر شکر کا طریقہ یہ ہے کہ صرف خود نہیں جم رہے، اپنی اولادوں کو بھی اس دین توحید پر راسخ کرنے کے لیے خواہش مند ہے، اپنی اولادوں کو بھی اس عقیدہ توحید پر راسخ کرنے، اپنی اولادوں کو بھی شرک سے بچانے کی دعائیں کر رہے ہیں۔ یہ عملی شکر ہے۔ اللہ جب عقیدے کی اصلاح دے دے، اللہ جب عقیدہ درست کر دے، تو عملی شکر کا طریقہ قو انفسکم واہلکم نارا، خود بھی بچنا ہے اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچانا ہے۔ اور پھر عملی شکر کا طریقہ دیکھیں، توحید پر جمے ہیں، توحید کے استقامت کی دعائیں کر رہے ہیں، شرک سے اجتناب ہونے میں اللہ کی مدد مانگ رہے ہیں، اور خود نہیں اپنی اولادوں کے لیے بھی۔ کہ اللہ اتنے قصیر بت ہیں، اتنے قصیر بت ہیں، وہ وہاں پہ عراق کی بستی میں، ار کی بستی میں بھی بتوں سے بچ کے آئے تھے، اور مکہ کی بستی میں بھی بت۔ تو دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں بتا لینا کہ ہم بتوں کی عبادت کریں، کیوں؟ ان بتوں نے تو بہت سو کو گمراہی میں ڈالا، ممکن ہے یہ میری اولاد کو بھی گمراہ کر دیں گے، لہٰذا ان میں سے جو میرے طریقے پر چلے گا وہ میرا ہے، جو میرے خلاف طریقہ اختیار کرے گا تو یقیناً درگزر کرنے والا مہربان ہے۔ تو لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام توحید پرست کا طریقہ، اپنے اور اپنی اولادوں کے لیے دین توحید کی استقامت مانگ رہے ہیں، شرک سے اجتناب اور علیحدگی کی توفیق مانگ رہے ہیں، اور بتوں کی عبادت سے بچنے کے لیے اللہ کی مدد مانگ رہے ہیں، اپنے لیے بھی، اپنی اولادوں کے لیے بھی۔ اس زمانے میں بت تو ننار دیوتا تھا، سورج اور چاند کے دیوتا بنائے ہوئے تھے، ستاروں کو پوچھتے تھے، لیکن بت تو ہر دور میں رہے۔ رویہ کیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عملی شکر کا؟ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ۔ یہ ہے عملی شکر کا طریقہ۔ جب اللہ اسلام کی نعمت دے، جب اللہ عقیدے کی نعمت دے، تو پھر عملی شکر کا طریقہ بے بانگے دہن لوگوں کو اس عقیدے اور اس صحیح دین سے تعارف کروانا۔ جس کو اللہ نے یہ نعمت دے دی، اس کے عملی شکر کا طریقہ ہے کہ اللہ کی اس نعمت کو لوگوں تک پہنچانا۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، فل یبلغ الغائب والشاہد، جس تک اللہ پہنچا دیتا ہے وہ کیا کرے؟ وہ لوگوں تک پہنچا دے۔ یہ عملی شکر کا طریقہ ہے۔ دین اسلام، علم، عقیدے کی درستگی،
ان تمام چیزوں کا عملی طریقہ ہے اس کو لوگوں تک پہنچا دینا. اور بت تو ہر دور میں رہے, اس دور میں سورج چاند ستاروں کے بت تھے, پتھروں کے درختوں کے بت تھے, لیکن آج بھی بت تو ہیں, خواہشات کے بت, آرزوؤں کے بت, دنیا کی محبت کے بت, مال کی دیوی کا بت. ان بتوں کو بھی پاش پاش کرنا ہے. اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو آج کے جدید دور کے بتوں سے بچنے اور اجتناب کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں خالص دین توحید پر یکسو مسلم قنیف بنائے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں شرک کی حقیقتوں کو سمجھنے اور شرک کو پہچان کے اس کو معاشرے سے اکھاڑ کے اپنے گھروں اور اپنی نسلوں سے اس کی بیخ کنی کر کے خود بھی بچنے اور دوسروں کو بھی اس سے بچانے والا خوش نصیب بنائے. شرک کے بعد دوسری چیز حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمائی, اللہ سبحانہ تعالی سے مخاطب ہو کے, ربنا اے میرے رب, انی اسکنتو, اللہ میں نے آباد کر دیا ہے, من ذریتی, اپنی نسلوں میں سے, اپنی اولادوں میں سے کچھ نسلوں کو, بوادن غیر ذی زرع, ایک ایسی وادی میں میں نے اپنی نسلوں کو آباد کیا ہے جو غیر ذی زرع ہے, یعنی جس میں زراعت نہیں ہے. کون سی بستی؟ ام القرآ, مکہ کی بستی, مکہ کی زمین کو وادی غیر ذی زرع کہا جا رہا ہے, وہ بستی جس میں زراعت نہیں, جس میں کھیتی باڑی نہیں. اور حقیقت حال بھی تو یہی تھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل, ننے اسماعیل علیہ السلام کو ان کی والدہ کے ساتھ وہ شیر خارگی کے دور میں آباد کیا تھا, تو مکہ کی بستی میں اس وقت کوئی قبیلہ, کوئی آبادی, دور دور تک کسی انسان کا کوئی نام نہیں تھا, نہ چرند, نہ پرند, نہ حیوانات, نہ نباتات, نہ درخت, یہاں تک کہ گھاس کا تنکا اور کوئی پتا بھی نہیں تھا. دور دور تک لکو دک صحرا, خالی بنجر پہاڑ, چٹیل میدان, نہ گھاس کا تنکا, نہ پتا, نہ چڑیا, نہ کوئی چرند, نہ پرند, آدمزاد کا تو سوال ہی نہیں. یہاں پر آباد کر دیا, اس غیر ذی زرع بستی میں آباد کر کے کہا, بیت کل محرم, اللہ تیرا گھر یہاں پہ آباد ہونے والا ہے, اس لیے میں نے بالکل چٹیل بربر میدان سرہ میں, صحرا میں اپنی اولاد کو آ کے آباد کر دیا. اور ساتھ کہا, یہاں میں نے آباد کیوں کیا ہے, ربنا لیقیم الصلاۃ, تاکہ وہ نماز قائم کرے. بہت بڑی قربانی دے دی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولادوں کو, کیا بنانے کے لیے؟ نمازی بنانے کے لیے, اپنی ذریت میں, اپنی نسلوں میں نماز کے قیام کے لیے کتنی بڑی قربانی دے دی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. اپنی نسلوں کو آ کے ایک غیر ذی زرع وادی میں جانا, پانی کا قطرہ, نہ کھانا, نہ معیشت, نہ معاشرت, کسی چیز کا کوئی وسیلہ سبب نہیں, بستی میں آباد کر دیا, اللہ یہاں تیرا گھر بنے گا, تیری مسجد حرام بنے گی, میں نے اس بستی میں ان کو آباد کر دیا, مسجد کے پاس آباد کر دیا, مسجد کے آباد کار بنیں گے, مسجد کے معمار بنیں گے, اور تاکہ مسجد کے معمار اور مسجد کے آباد کار بنیں گے تو یہ نماز قائم کرنے والے بن جائیں گے. کتنا خوبصورت عملی شکر کا طریقہ ہے, کتنا زبردست شکر کا طریقہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد دی تھی. عملی شکر کا طریقہ کیا تھا؟ اولاد کی نعمت کا عملی شکر کا طریقہ کیا ہے؟ کہ جس رب نے دی ہے اس رب کا خدمت گزار بنا دینا, اس رب کا فرما بردار بنا دینا, اس رب کا عبادت گزار, اطاعت گزار بنا دینا, یہ اولاد کی نعمت کا شکر کا عملی طریقہ ہے. اولاد کو صرف دنیا دار نہیں دیندار بنا دینا عملی شکر کا طریقہ ہے. اولاد کو صرف دنیا کمانے کے ذریعے نہیں عبادت کے طریقے سکھانا عملی شکر کا طریقہ ہے. اولاد کو اپنا فرما بردار نہیں اپنے خالق کا فرما بردار بنانا اولاد کی نعمت کا عملی شکر کا طریقہ ہے, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں نظر آتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں رویہ پھر کیا ہے عملی شکر کا؟ اپنی اولاد کو دین توحید سمجھایا. خواہش کیا ہے؟ دل میں خواہش ہے کہ اللہ میری اولاد عقیدہ توحید پہ راسخ ہو جائے, میری اولاد شرک سے بچ جائے, میری اولاد نمازی ہو جائے. آگے آپ دعا پڑھیں گے, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی,
عملی شکر کا طریقہ ہے دل میں شکر یہ کہ دل میں یہ خواہش یہ آرزو یہ تمناؤں کے پیمانے یہ اللہ میری اولادیں توحید پرست ہو جائیں اللہ میری اولادیں شرک سے بیزار ہو جائیں اللہ میری اولادیں شرک سے اجتناب کریں اور اللہ میری اولادیں تیرے نماز کا قیام کرنے والی بن جائیں گے تو دل میں شکر ہے اس کے بعد اگلا طریقہ کیا ہے عملی طریقہ اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں دوسرا طریقہ یہ کہ اللہ اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں اللہ سے اللہ مجھے اور میری اولادوں کو شرک سے بچا لینا اللہ مجھے اور میری اولادوں کو ایمان سے توحید پہ جمع دینا اللہ مجھے اور میری اولادوں کو ربی جعلنی مقیم الصلاۃ و من ذریتی ہمیں نماز قائم کرنے والا بنا دینا یہ دوسرا طریقہ ہے پہلے خواہش پھر دعا لیکن صرف خواہش اور دعا نہیں تھی اس کے بعد بھی رویے تھے سورہ بقرہ میں اگر ہم دیکھیں صرف خواہش اور دعا نہیں تھی اس کے علاوہ بھی طریقے ہیں عملی طریقے ہیں بچوں کو وصیت بھی کی تھی بچوں کو نصیحتیں اور وصیتیں بھی کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صرف خواہش اور دعائیں نہیں کی تھی بچوں کو نصیحت کیا تھی سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وصا بہا ابراہیم بنیہ و یعقوب قالوا یا بنیا ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون اے میرے بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلم ہو پھر اللہ نے فرمایا ہم کنتم شہداء اس حضرہ یعقوب الموت قالوا یا بنیا ما تعبدون من بعدی موت کے وقت تک زندگی میں وصیتیں تھیں بیٹا اس اسلام پہ جمع رہنا بیٹا توحید پہ جمع رہنا بیٹا اللہ کے آگے سر تسلیم خم کرتے رہنا موت کے وقت پھر اپنے موت کے وقت فکر تھی تم تھے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام دعائیں کر رہے تھے بچوں کو پوچھ رہے تھے ساری زندگی وصیتیں کرنے کے بعد ساری زندگی تمنائیں کرنے کے بعد ساری زندگی اللہ سے مانگنے کے بعد ساری زندگی بچوں کو گائیڈ اور سپروائز کرنے اور بچوں کو وصیتیں کرنے کے بعد اپنی موت کے وقت فکر کیا تھی ہم کنتم شہدا تم تھے اس وقت اس حضرت یعقوب الموت جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو موت کا وقت آیا تھا میرے بیٹو میرے بعد کس کی عبادت کرو گے یہ فکریں تھیں یہ وصیتیں تھیں یہ محبتوں کے پیمانے تھے یہ زندگی کی ترجیحات تھیں یہ وصیتیں تھیں یہ نصیحتیں تھیں اس گھرانے کی تو کوئی عملی شکر کا طریقہ دل میں خواہش تھی زبان کے اوپر دعا تھی اور پھر بچوں کو وصیتیں اور نصیحتیں تھیں اس اسلام کی اس نماز کی اس شرک سے بیزاری کی اور صرف یہ نہیں چوتھا مرحلہ آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے قربانی دی گئی تھی توحید پر جمنے اللہ کی عبادت اللہ کی بندگی کے لیے قربانی دی گئی تھی کتنی بڑی قربانی ہے اللہ اس غیر زی ذرا میں نے اپنی بیٹے کو آباد کر دیا اس چھوٹے سے شیر خار اسماعیل کو تیرے حوالے کر دیا تاکہ اللہ یہ نمازی بن جائے نسلوں کو نمازی بنانے کے لیے کتنی بڑی قربانیاں آج مائیں میرے پاس آتی ہیں ہم مائیں ہیں ہم سب تڑپ تڑپ کے اس بات کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے بچوں کو نمازی بنا دینا اللہ ہمارے اہل خانہ کو نمازی بنا دینا لیکن مائیں میرے پاس آتی ہیں اور مائیں بس اوقات کہتی ہیں ہم بہت دعا کر رہے ہیں لیکن ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیں کہ بچہ نمازی بن جائے صرف وظیفوں سے نہیں صرف دل کی خواہش نہیں کون ہے یہ خلیل اللہ ہے باپ کس کے ہیں ذبیح اللہ کے ہیں درجہ کیا ہے امامت دی گئی تھی ان کے ہاتھ سے خانہ کعبہ بنایا گیا تھا اتنا برگزیدہ گھرانہ ہے لیکن انہوں نے بھی صرف دعاؤں پہ توکل اور قناعت نہیں کی تھی انہوں نے قربانی دی تھی بچوں کی زندگی ان کی اوقات ان کی صلاحیتیں ان کی خوشیوں ان کے گھر ان کی معیشت ان کی معاشرت کی قربانیاں دے ڈالی تھی اگر میں اور آپ سمجھیں کہ صرف وظیفہ کریں گے اور اولادیں نمازی ہو جائیں گی اللہ بڑا دعائیں سننے والا ہے وہ سنتا ہے ماں کی سنتا ہے ضرور مانگے کثیر مانگے حمد و ثنا کر کے مانگے تسبیحات کر کے مانگے نفل پڑھ کے مانگے لیکن صرف تو دعائیں نہ کریں اگر ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم نے بچپن میں گھٹی میں اللہ کی پہچان نہیں ڈالی شرک سے نفرت نہیں ڈالی اللہ کے آگے جھکنے کے ذاتی نمونے نہیں دیے اور میرے کچھ دنوں کے وظیفوں پر ایک جادو کی چھڑی چلے گی اور بچے نمازی ہو جائیں گے تو یہ وظیفوں کے کرشمے نہیں ہے ان کے لیے قربانی دینی ضروری ہے آج ہم مسجدوں کے پاس گھر بنانے کے لیے خوش نہیں ہوتے مسجد کے پاس گھر بن جائے تو لوگ کہتے ہیں یہاں پہ شور بہت ہوگا یہاں پہ ہنگامہ بہت ہوگا اذان کی آواز بہت اونچی سنائی دیتی ہے مسجدوں کے نمازیوں کے آنے جانے کی وجہ سے ہماری پارکنگ میں پرابلم ہوگی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس جگہ پہ اپنے گھر کو
اپنی اولادوں کو اس غیر زی ذرا بستی میں آباد کر دیا. آج ہم کتنی قربانیاں دیتے ہیں اپنے بچوں کی, کبھی ٹیوشن کے پیچھے نماز چھوٹ جاتی ہے, کبھی اسکول کے پیچھے نماز چھوٹ جاتی ہے, کبھی کسی برتھ ڈے پارٹی کے پیچھے نماز چھوٹ جاتی ہے, کبھی امتحان کی تیاری رات بھر دیر گئے تک کی تو پھر صبح اٹھ کے فجر کی نماز ماں کو ترس آ جاتا ہے. جب بچوں کا مال, جب بچوں کی صلاحیتیں, جب بچوں کے اوقات تک اس نماز کے لیے قربان کرنے کو تیار نہیں تو اقیم الصلاۃ کیسے ہوگا؟ بچوں کے اوقات, بچوں کی صلاحیتیں, بچوں کی خواہشات, کچھ چیزوں کی قربانی بھی دینی ہے ساتھ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرما, اللہ ہماری مدد فرما, اللہ ہماری زبان میں تاثیر عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم باتیں نہیں سمجھا سکتے, تو ہماری باتیں لوگوں کو سمجھا دے, ان کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اللہ ہماری اولادوں کو نمازی بنا, اللہ ہماری اولادوں کو نمازی بنا, اللہ ہمارے بیٹوں کو مسجدوں کا آباد کار بنا, اللہ ہماری نسلوں کے اندر با جماعت نمازی اٹھا, اللہ ہماری نسلوں میں مؤذن بنا دینا, حافظ بنا دینا, عالم دین بنا دینا, اللہ اپنے مسلم فرما بردار بنا دینا. یا ارحم الراحمین ہماری اولادوں کو ہماری نمازوں کا محافظ بنا دے, ہماری نمازوں کا معاون بنا دے. اور اللہ ہمیں اولادوں کی نماز کی تربیت کرنے کے طریقے سکھا. اللہ ہماری کوششوں میں برکتیں عطا فرما اور ہماری زبان میں تاثیر عطا فرما. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنی بڑی قربانی دے دی اپنے بچوں کو نمازی بنانے کے لیے. اللہ میں نے ان کو یہاں آباد کر دیا ہے. کبھی سوچ سکتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی بڑھاپے کی اولاد, اور پھر حضرت ہاجرہ, کتنا بڑا سفر تھا, کتنا مشکل سفر تھا. پہلے فلسطین کے علاقے کو چھوڑ, عراق کے علاقے کو چھوڑ کے ہجرت کر کے فلسطین چلے گئے, اپنی بستی چھوڑ دی اللہ کی عطاعت میں, اپنا گھر, اپنی برادری, اپنا معیشت, اپنی معاشرت سب کے اوپر لات مار کے عراقی بستی کو چھوڑ کے کہاں چلے گئے؟ فلسطین چلے گئے. سب کچھ تو قربان کر دیا, پھر اللہ کا حکم آ گیا اس ماں کو اور اس بیٹے کو وہاں پہ آباد کر دیجئے, وہاں اللہ کا گھر بستا ہے. کتنا لمبا سفر, سنگلاخ پہاڑی, گرمی کا سفر. حضرت ہاجرہ نے بھی نہ شکوا کیا نہ انکار کیا, اللہ کے بھی فرما بردار ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی فرما بردار ہیں. ہم نے بیٹے کو, ننھے بیٹے کو, شیر خوار بیٹے کو سینے سے لگا کر حضرت ابراہیم کے پیچھے چلتی ہیں, نہ انکار کرتی ہیں, نہ اعتراض کرتی ہیں, نہ شکوا کرتی ہیں, نہ شکایت کرتی ہیں, مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں, کتنے مشکل سفر پہ سے لے کے جا رہے ہیں. یہ ہیں اطاعت گزار خواتین, یہ ہیں فرما بردار خواتین, یہ ہیں قانتات, یہ ہیں حافظات. اور پھر لکو دک اس صحرا میں جہاں نہ چرند پرند نہ پانی کا قطرہ, ایک مشکیزہ پانی کا, ایک تھیلا کھجور کا. کہنا آسان ہے, گزرنا بڑا مشکل ہے. ایک تھیلا کھجوروں کا اور ایک مشکیزہ پانی کا دے کر اس ماں بیٹے کو پورے کے پورے اس صحرا میں تنہا چھوڑ دیتے. ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت ہاجرہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام جب چھوڑ کے جا رہے تھے, پلٹ کے جا رہے تھے, تو حضرت ہاجرہ نے 3 دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا, ابراہیم ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام خاموش رہے. پھر پوچھا, ابراہیم ہمیں یہاں پہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر خاموش رہے. پھر پوچھا, ابراہیم ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ سوال کرنا تو استحقاق ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب نہیں دے رہے تھے, حضرت ہاجرہ نے خود ہی جواب دیا, کیا اللہ کا حکم ہے؟ وہ بھی خاموش ہیں, حضرت ابراہیم بھی خاموش ہیں, لیکن دونوں اللہ کے حکم پر راضی پر رضا ہیں. یہ ہے صبر, یہ ہے شکر, یہ ہے عملی شکر کا طریقہ کہ جب حکم ربانی آ جائے, جب اللہ کا حکم آ جائے, قال اسلمت لرب العالمین, میں اللہ کے حکم پر راضی ہوں. یہ دین کے مددگار ازواج تھے. اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام 3 دفعہ سوال کرنے کے باوجود جواب نہیں دے رہے, اور حضرت ہاجرہ نے فرمایا کہ اللہ کا حکم ہے, وہ بھی صابر ہے, راضی ہے, شاکر ہے اللہ کے حکم پر, تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جب ان دونوں ماں بیٹے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں تو میرے روایات سے پتا چلتا ہے کہ دل کی حالت یہ ہے, جگر کا ٹکڑا تھا, محبوبہ تھی, عزیز تھی, اور یہ لختے جگر اس صحرا کے حوالے کر کے جا رہے ہیں صرف اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے, اور صرف اس لیے کہ یہاں اللہ کا گھر تعمیر ہوگا اور میرا بیٹا میری نسل آباد کار بن کے نمازی بن جائیں گی. لیکن جگر کا حال تو وہ جانتے تھے,
دل پھٹا جا رہا ہے, کلیجہ پھٹا جا رہا ہے, پیچھے مڑ کے نہیں دیکھ سکتے اس ماں بیٹے کو, اور چلتے جا رہے ہیں اور زبان پر دعا ہے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, اللہ میری دعا قبول کر لینا, مجھے اور میری اولادوں کو نمازی بنا دینا. اللہ دعائیں کس کے قبول کرتا ہے؟ دعا کی قبولیت کا نسخہ سمجھ لیجئے, دعا کی قبولیت کا گر سمجھ لیجئے. اللہ کی حمد و ثنا کرنا, اللہ کے اوپر توکل کرنا, اس سے پہلے فرمایا تھا ان ربی لسمیع الدعا, میرا رب دعائیں سنتا ہے. جب ماں کو, جب بیٹے کو وادی غیر ذی ذرا میں چھوڑ کے ایک مشکیزے اور ایک کھجور کے تھیلے کے ساتھ جا رہے تھے, پتا تھا میں دعا کروں گا تو اللہ سنے گا ضرور, پتا تھا کہ میں دعا کروں گا تو اللہ نامراد چھوڑے گا نہیں. جس کو یقین ہوتا ہے, جس کو وسوخ ہوتا ہے, جس کو توکل ہوتا ہے, اس کی دعا قبول ہوتی ہے, توکل سے کی ہوئی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور پھر اصل بات ہے دعا کی قبولیت کا نسخہ اپنی پونجی پیش کر دی تھی, اللہ مجھے نمازی بنا, میری اولادوں کو نمازی بنا. اللہ نے دعا قبول کی تھی, نسلوں کے اندر اسلام رکھا گیا تھا, نسلوں کے اندر نبوت رکھی گئی تھی, لڑی نبیوں کی چلا دی گئی تھی, آسمانی کتابیں اتار دی گئی تھی. کوئی ذبیح اللہ ہو گیا, کوئی کلیم اللہ ہو گیا, کوئی خلیل اللہ ہو گیا. اللہ نے اتنے درجوں سے وقفینا من بعدہ بالرسل, اللہ نے نبیوں کی لڑی چلا دی تھی, اور اللہ نے نسلوں کے نسلوں کے اندر نبوت, امامت, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نمازی نسلیں بنا دی تھی. دعا قبول ہوئی تھی, کب قبول ہوتی ہے؟ اپنی پونجیاں پیش کر دیں, اپنی محبوب چیزیں اللہ کو پیش کر دی جائے, اللہ کے راہ میں قربانی کر دی جائے, اللہ کے اطاعت کر دی جائے, اللہ کی فرما برداری کر دی جائے, اللہ کے حکم کے آگے سر نگونگ ہو جائیں, اور پھر اللہ سے اس کی فرما برداری کے عوض اللہ سے دعا مانگے تو اللہ دعائیں قبول کرتا ہے. پروردگار میں نے ان کو اس لیے بسا دیا کہ یہ لوگ نماز قائم کریں, لہٰذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا دے, ان کو کھانے کو پھل دے, شاید ہے کہ شکر گزار بن جائے. کہ میں نے تو عملی شکر کر کے ان کو تیرے حوالے کر دیا, اب تو ان کو شکر گزار بنانا, ان کو رزق دینا, اور لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈالنا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی تھی. واقعی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل کو, بنی اسماعیل کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالی قیامت تک کے لیے, قیامت تک کے لیے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رفعنا لک ذکرک کا وعدہ فرمایا. اور پھر پھل, پھل تو اس ریاست, اس بستی کو ایسے دیے کہ ساری دنیا سے روئے زمین کے ایک ایک کونے سے پھل اور اللہ کی ساری خداداد نعمتیں اس خطے میں کھنچتی چلی آتی ہیں. پروردگار تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں, جو ظاہر کرتے ہیں, اور واقعی اللہ سے کچھ بھی چھپانی نہ زمین میں, آسمان میں. شکر ہے اس خدا کا جس نے مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے دیے. حقیقت یہ ہے کہ میرا رب دعا سنتا ضرور ہے. حضرت اسماعیل, ابراہیم علیہ السلام کا شکر صرف زبان کا شکر نہیں تھا. حضرت ابراہیم فرما رہے الحمدللہ الذی وہب لی علی کبر اسماعیل و اسحاق, کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تُو نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے دیے. لیکن یہ شکر صرف زبان کی حد تک یا الحمدللہ کے کلمے تک نہیں تھا, یہ شکر دل میں بھی تھا, دل کی آرزوؤں میں بھی تھا, دل کی تمناؤں میں بھی تھا, زبان کی دعاؤں میں بھی تھا, اور عمل کی قربانیوں میں بھی شکر تھا. یہ ہے عملی شکر کا طریقہ. اللہ ہمیں شکر کا طریقہ سکھا دے. اللہ شکر ہمارے دل میں بھی ہو, ہماری زبان پہ بھی ہو, اور ہمارے عملی رویوں کے اندر شکر کا اظہار. اور پھر دعا کیا کہ ان ربی لسمیع الدعا, شکر کا طریقہ کہ جب تو میری دعا سنتا ہے تو تو نے میری دعا سنی تھی, بڑھاپے میں مجھے اولاد دی تھی, تو میری اگلی بھی سنے گا. یہ ہے شکر کا طریقہ. کیا لا ان شکر تم لازیدنکم, تم میرا شکر کرو گے میں تمہیں اور دوں گا. شکر کیا تھا کہ تو نے مجھے بڑھاپے میں اولاد دی, اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے اولاد کو نمازی بنا دیا, اولاد کو نبوت سے نواز دیا, اللہ نے اولاد کو الہامی کتابوں سے نواز دیا. ان ربی لسمیع الدعا, دعا کا نسخہ سمجھ لیجئے. دعا کس کی قبول ہوتی ہے؟ جو کیسے کرتا ہے؟ یقین سے, وسوخ سے, توکل سے, جس کو یقین ہوتا ہے. انا, اس میں کوئی شک ہی نہیں, ربی میرا رب ہے, مجھے پالتا ہے, میری اولادوں کو پالتا ہے, پوستا ہے, نگرانی کرتا ہے, نشو نما کرتا ہے, وہ رب بھی ہے, لیکن وہ میری دعائیں سنتا ہے. یہ یقین کہ اس مجیب ان نے, اس قریب ان نے, اس سمیع ان نے میری سن لی, میری جان لی, میری مان لی. وہ کیسا ہے؟ ان رب حی قریم, رب حیا والا ہے, خالی ہاتھ لوٹاتے اسے قیا آتی ہے. اس یقین کے ساتھ جب دعا کی جاتی ہے تو دعا قبول ہوتی ہے. دعا کیا تھی؟
رب جعلنی مقیم الصلاتی، اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، ومن ذریتی اور میری اولادوں کو نماز قائم کرنے والا، ربنا وتقبل دعا، اللہ ہماری دعائیں قبول فرمانا۔ کتنی خوبصورت دعا تھی، اللہ نے قبول تو کی، اللہ نے قبول تو کی، لیکن اللہ کو یہ شکر کا طریقہ اور یہ دعا کا انداز کتنا پیارا لگا تھا کہ اس کو، اس دعا کو نماز میں رکھ دیا گیا، اس دعا کو نماز میں رکھ دیا گیا۔ اللہ ہمیں بھی خوشی اور خضوع کے ساتھ یہ دعا مانگنے اور یقین اور وسوخ سے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان ربی لسمیع دعا، اللہ تو ماؤں کے سنتا ہے، اللہ تو ماؤں کے سنتا ہے، ہماری ہماری اولاد کے حق میں سن لے ربی، جعلنی مقیم الصلاۃ، اللہ ہمیں صرف نماز ادا کرنے کی نہیں، اللہ ہمیں نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ نماز کو ہماری جنت کی کنجی بنا دینا، اور جو ٹوٹی پھوٹی پڑھتے ہیں، نا کس رتی پڑھتے ہیں، اللہ ان میں خوشو عطا فرما، اللہ ان کے حسن میں اضافہ فرما، اور اللہ جیسے پڑھتے ہیں ان کو قبول فرما۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا۔ دیکھیں پہلے کہہ رہے ہیں کہ رب سنتا ہے، لیکن ذاتی اللہ کو درخواست کہ اللہ تو قبول بھی کر لینا، پھر کیا دعا، ربنا اغفر لی، اللہ تو مجھے بخش بھی دینا، ولی والدیا اور میرے والدین کو بخش دینا، ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اور اللہ سارے مومنوں کو قیامت کے دن بخش دینا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے لیے اور والدین کے لیے بھی دعا کی، کیونکہ جب اپنے والد کو انہوں نے توحید کا دین سمجھایا تھا اور انہوں نے ماننے سے انکار کیا تھا اور اپنے باپ کو چھوڑ کر نکلے تھے، تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ سورہ مریم کی آیت نمبر 46 میں اس وقت انہوں نے کہا تھا سَأَسْتَغْفِرُكَ لَكَ رَبِّي، کہ میں اپنے رب سے، اے والد، میں اپنے رب سے تیرے لیے بخشش کی دعا درخواست کروں گا۔ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بڑی جامع اور بڑی کامل دعا، اس دعا کا ترجمہ سیکھ لیجئے، اور جب نماز سے، بس اوقات مائیں مجھے کہتی ہیں ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیجئے، ہمارے بچے نمازی بن جائیں، یہ بہترین وظیفہ ہے، یہ بہترین دعا ہے، اور یہ وہ دعا ہے جو خلیل اللہ کی دعا ہے، جو قرآن کے الفاظ کی دعا ہے، اور یہ وہ دعا ہے جو قبول ہو چکی، جو منظور ہو چکی۔ اس کو پڑھنے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کے اتباع کا معاملہ بھی ہوگا، اور وہ دعا جس کے لیے آسمان کے دروازے کھل چکے ہیں، انشاءاللہ میں اور آپ ماں بن کے کریں گے تو انشاءاللہ پھر اس کے لیے آسمان دروازے ضرور ہوگا، لیکن غافل دل سے نہیں، اس کا ترجمہ یاد کر کے، اس کے معانی کو سمجھ کے ادا کریں گے، یقین اور توکل سے کریں گے، وسوخ سے کریں گے، ضد سے کریں گے، غافل دل سے نہیں کریں گے اور جلد بازی نہیں کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ دعا ضرور قبول کرے گا۔ اور پھر اگر آپ یہ دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لیے بھی بخشش مانگی، اور اپنے ساتھ کس کی بخشش مانگی؟ والدین کی بخشش مانگی، کیونکہ والدین کی بخشش کی دعا کرنا اولاد پر والدین کا حق ہے، ان کی وفات کے بعد بھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی جب سوال پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والدین فوت ہو چکے ہیں، کیا ان کا مجھ پر اب بھی کچھ حق ہے؟ تو ان چار حقوق میں سے ایک حق بخشش کی دعا کا تھا۔ دہرا لیجیے وہ چار حق کیا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جائز وصیت انہوں نے کی اس کو پورا کر۔ میرے والدین فوت ہو چکے ہیں، کیا ان کا مجھ پہ اپنے بھی حق ہے؟ ارے یہاں زندوں کے حق نہیں دیے جاتے، وہاں فوت شدہ کے حق کا فکر، اس مدینہ کی بستی میں اس کے تجھ پر چار حق ہیں، جو جائز وصیت اس نے کی ہے اس کو پورا کر، اس کے رحم کے رشتوں کے ساتھ صلہ رحمی کر، اس کے قرابت داروں کے ساتھ اس نے سلوک کر، اور اس کے لیے بخشش کی دعا کر۔ یہ بخشش کی دعا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ جب کسی فوت شدہ شخص کو اس کا اجر دکھایا جائے گا تو وہ پوچھا جائے گا یہ کس بارے میں اجر ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے تمہارے پسماندگان، تمہارے وارث جو تمہارے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں، یہ اس کا اجر ہے۔ اور ویسے بھی یاد رکھیے گا، یہ والدین کے لیے کی جانے والی بخشش کی دعا والدین کو تو بہترین تحفہ ہے، والدین کے تو حق میں پہاڑوں جتنا بڑا اجر کا ذریعہ بنے گا، لیکن اولاد کی بھی بگڑی سنوارنے کا ذریعہ ہے۔ حدیث کا وعدہ ہے کہ جب نافرما بردار اولاد اپنی والدین کی وفات کے بعد کثرت سے بخشش کی دعا کرتی ہے، تو اس کا نام نافرما برداروں کی صف میں سے نکال کر فرما برداروں کی صف میں شامل کر دیا جاتا ہے۔
کتا رحمان ہے میرا رب، کتنا رحم کرنے والا ہے ہمارا رب کہ والدین کی وفات پر بخشش کی دعا کا اجر والدین کو بھی پہنچایا جاتا ہے اور اس بخشش کی دعا کا فیض اس سے اولاد کو بھی محروم نہیں کیا جاتا. یہ رب رحمان ہے، کرنے والی ہر نیکی کا اجر ڈائیورسیفائی کر کے، اس کو ملٹی پلائی کر کے اگلوں پچھلوں سب کو منتقل کر دیتا ہے. یہ رب رحمان کی ذات ہے. اور اللہ کے رسول حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا، ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین، ان کا ایثار پتہ چل رہا ہے کہ دعا کر رہے ہیں، اپنے لیے بھی کر رہے ہیں، اپنے والدین کے لیے بھی کر رہے ہیں، اور پھر کیا تمام مومنوں کے لیے کر رہے ہیں. دل کی وسعت دیکھیں، نگاہوں کی وسعت دیکھیں، دعاؤں کی وسعت دیکھیں کہ اس میں کوئی سیلفشنس ہے. آج لوگ دعائیں کرتے ہیں تو صرف اپنی ذات کے لیے کر لیتے ہیں، اپنی اولادوں اور اپنے ازواج کے لیے کرتے ہیں اور بس اٹھ جاتے ہیں. ہمارے پاس تو شاید کسی دوسرے کے لیے دعا کرنے کی فرصت نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں بھی اگر ہم دیکھیں، کتنے ملتے جلتے ہیں انبیاء کے طریقے، کیونکہ بنیادی تعلیمات کا محور اور مرکز ایک تھا، وحی کا ذریعہ ایک تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دعائیں قنوت نازلہ دیکھیں، اللہم اغفر لنا وللمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. تو اپنی دعاؤں کا دائرہ بھی وسیع کرنا ہے. یہ انبیاء کا طریقہ ہے، یہ ایثار کا طریقہ ہے، اور یہ سیلفشنس سے بچنے کا طریقہ. اپنی دعاؤں کے اندر بھی حریص اور خود غرض نہیں، اپنی دعاؤں کے اندر وسعت لائیں اور اپنی دعاؤں کو زیادہ ایکسٹینسو اور وسعت کا معاملہ جو ہے وہ امت کو اپنی دعا میں شامل رکھیں. اور پھر دعا ظاہر فکر آخرت کا پیمانہ کہ اللہ مجھے، میرے والدین کو اور تمام مومنوں کو قیامت کے دن بخش دینا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رویہ کرنے دکھانے کے بعد، ایک ماضی کی داستان سنانے کے بعد، اب مستقبل کی رودات کے نافرمانوں اور نشکروں کا قیامت کے دن حال کیا ہوگا. اب یہ ظالم جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ کو تم اس سے غافل نہ سمجھو، اللہ تو انہیں ٹال رہا ہے اس دن کے لیے جب حال یہ ہوگا کہ ان کی آنکھیں کیا الفاظ آ رہے ہیں، تشخص فیہ الابصار، ان کی آنکھیں، وہ تشخصو کا مطلب ہے کہ وہ ٹک ٹکی باندھ کر ایک چیز کو دیکھنا، کسی چیز کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتے چلے جانا، نگاہوں کا پھٹے کے پھٹے رہ جانا، دیدوں کا پتھرا جانا، ان کی آنکھیں اس دن پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. قیامت کے دن نگاہیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. ظاہر ہے اس دن کے نظارے، اس دن کی ہیبتیں، اس دن کا خوف، اس دن کا منظر وہ ہوگا ہی ایسے. وہ دن کہ جب کافروں نے بھی حاضہ یوم ان اسر، کہ یہ دن تو بہت ہی مشقت کا دن ہے، وہ دن جب سورج سوا نیزے پر ہوگا، اور وہ دن جب لوگ اپنے اپنے پسینوں میں ڈوبے ہوئے لوگوں کو دکھ رہے ہوں گے، کوئی ٹخنوں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی ناف تک، کوئی پنڈلی تک، تو وہ سارے لوگوں کو پسینے میں تیرتے ہوئے دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. اور پھر وہ جو یہاں پہ سب کچھ گڑ بڑ، نیکوکار، گناہ کار، نمازی، بے نمازی، سب ملے جلے تھے، اس دن وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، مجرمو چھٹ کے الگ ہو جاؤ، گناہگار الگ ہوں گے، بے نمازی الگ ہوں گے، ہارون، فرعون، کار، حامان کے ساتھ بے نمازیوں کو جمع کیا جائے گا، بدہدوں کے سروں پہ جھنڈے لگے ہوئے ہیں، کچھ لوگ اپنے گلے کے اندر وہ سات زمینوں تک، زمینوں کے توک لے کر آئیں گے. یہ ساری کیفیتیں، یہ ساری سزا کے ماجرے دیکھ کر اسے لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. اور پھر ہمیں تو پتا چلتا ہے میدان حشر قیامت کے دن جہنم کا قریب لایا جائے گا. حدیث بتاتی ہے کہ جہنم کی 70,000 باغیں ہوں گی، اور ایک ایک باغ کو 70,000 فرشتے تھامے ہوں گے، اس کو گھسیٹ کے جہنم کے میدان حشر کے قریب لایا جائے گا. اور ہمیں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جہنم میدان حشر میں لوگوں کے نام لے لے کر پکارے گی. اب یہ نظارے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے عرش پر، تو یہ تمام نظارے دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، سر اٹھائے بھاگے چلے جا رہے ہیں. پر بھاگ کوئی نہیں سکے گا، نجات ہوگی کسی کی نہیں، فرار ہوگا کسی کا نہیں. نگاہیں، نظریں اوپر جمی ہیں، دل اڑے جا رہے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جب کہ عذاب انہیں آ لے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبہ کیا، آپ نے متنبہ کیا، قرآن نے کہا، قرآن نے حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ ڈرائیں انہیں اس دن سے جب عذاب آئے گا. اور آپ نے اس حکم کے اتباع میں آپ نے فرمایا جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو، جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو، تو تم رو زیادہ اور تم ہنسو کم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
تو متنبہ کرنے کا طریقہ آپ اپنی خوابیں سنا رہے ہیں، آپ شب معراج کے مشاہدات بتا رہے ہیں، ڈراؤ اس دن سے جب عذاب انہیں آ لے گا، اس وقت یہ ظالم کیا کہیں گے، اے ہمارے رب ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دے، جو اللہ کی نافرمانیاں کرتے رہے، اللہ کی نعمتوں پر نشکریاں اور نافرمانیاں کرتے رہے، اللہ کی ساری نعمتیں کھانے پینے سمیٹنے اوڑھنے کے باوجود اللہ کے حکم احکامات کو نہ مان کے فسق و فجور پر ڈٹے رہے، وہ قیامت کے دن کیا کہیں گے؟ اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے، مہلت میں کیا کریں؟ واپس جا کے زندگی میں انجوائے کریں، ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دیں، ہم تیری دعوت پر لبیک کہیں اور تیرے رسولوں کی پیروی کریں، جو ساری زندگی خالق مالک رازق رب کی خداداد ساری نعمتیں استعمال کرنے کے باوجود سر اٹھا کے نافرمانی اور سرکشی پر جمے ہوئے تھے، جب موت کے بعد حشر کے میدان پہ غیب کا پردہ آنکھوں سے کھلے گا، ساری حقیقتیں نظر آئیں گی، تو کہیں گے اللہ اب تھوڑا سا موقع دے دے، اللہ نے کسی کو 70 سال دیے تھے، کسی کو 80 دیے تھے، کسی کو 50 دیے تھے، اتنی اتنی لمبی زندگیاں دی تھیں اور ساری زندگیاں نافرمانی کے نشے کے اندر مست ہو کے گزار دی، اس دن کہیں گے اللہ اب ایک مہلت دیتے، ہم واپس جائیں اور ہم کیا کریں؟ ہم تیری بات مانیں، ہم تیرے نبیوں کی دعوت مانیں، جانے دیا جائے گا؟ نہیں، انہیں صاف جواب دے دیا جائے گا، کیا تم وہی لوگ نہیں ہو جو اسے پہلے قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ہم پر تو کبھی زوال ہی نہیں آئے گا، حالانکہ تم ان قوموں کی بستیوں میں رہ چکے تھے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا، اور دیکھ چکے تھے کہ ہم نے ان سے کیا سلوک کیا تھا، اور ان کی مثالیں دے دے کر ہم تمہیں سمجھا بھی چکے تھے، انہوں نے اپنی ساری چالیں چل دیکھی مگر ان کی ہر چال کا توڑ اللہ کے پاس تھا، اگرچہ ان کی چالیں ایسی غضبناک تھی کہ ان پر سے پہاڑ ٹل جائے۔ پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم ہرگز یہ گمان نہ کرو کہ اللہ کبھی اپنے رسولوں سے کیے ہوئے وعدوں کے خلاف کرے گا، اللہ زبردست اور انتقام لینے والا ہے، ڈراؤ انہیں اس دن سے جبکہ زمین اور آسمان بدل کے کچھ سے کچھ کر دیے جائیں گے، سب کے سب اللہ واحد القہار کے سامنے بے نقاب ہو کے حاضر ہو جائیں گے۔ یہاں تو بڑے بڑے نقاب ہیں، یہ کپڑے کا نقاب نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا، بڑے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا، بے نمازی کتنے دنیا میں دندناتے پھرتے ہیں، کتنے بد اخلاق جو ہیں ان کی بد اخلاقیوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عزتوں کے پردے ڈال دیے، اس دن سب بے نقابوں کے حاضر ہو جائیں گے، اس روز تم مجرموں کو دیکھو گے، یہ کس کے مجرم ہیں؟ یہ احکم الحاکمین کے مجرم ہیں، ساری زندگی یہ خالق مالک رازق رب کی نعمتیں سمیٹتے کھاتے اونڈھاتے لنڈھاتے اڑاتے رہے اور اللہ کی نافرمانی پر جمے رہے، اب یہ رازق کے مجرم ہیں، ان کا حال کیا ہوگا؟ وہ دیکھو وہ زنجیروں میں ہاتھ پاؤں جکڑے ہوں گے، مقرنین فی الاسفاد، وہ زنجیروں میں جکڑے ہوں گے، اللہم لا تجلنا منہم، تارکول کے لباس پہنے ہوں گے۔ خاص تارکول کا تذکرہ کیوں آتا ہے؟ تارکول کیا ہے؟ آپ نے دیکھا ہے وہ جس کو سڑکیں وغیرہ بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، کالا گندا بدبودار اور پھر اتنا شدید گرم اور گاڑا اور لیستار مادہ کہ کسی چیز پر لگ جائے، شوز کے تلوے وغیرہ پر بھی لگ جاتا ہے تو اترتا نہیں ہے، ٹائروں کے اوپر سڑک کے اوپر ٹائروں کے اوپر لگ جاتا ہے تو وہ اترتا نہیں ہے، وہ کہیں لگ جائے تو چپک جاتا ہے اور اس کی حرارت کی وجہ سے کھال اتر جائے لیکن وہ نہیں اترتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا سرابیلہم من قطران، آپ دیکھیں تھوڑا سا لگ جاتا ہے تو حال، اور وہ جہاں سڑک بن رہی ہوتی ہے وہاں صرف یہ نہیں کہ وہ گرم اور گندا اور گاڑا ہوتا ہے، اس کی بدبو اور اس کا دھواں بھی سفوکیٹنگ ہوتا ہے، یہاں اس کے قریب سے گزرا نہیں جاتا، اس کو لگنے کا تصور نہیں کیا جا سکتا، پھر پورے کا پورا کڑتا، یہ اللہ کے مجرم ہے، یہ اللہ کا جرم کرتے تھے، ہاتھ پاؤں زنجیروں میں جکڑے ہوں گے اور پھر اوپر سے تارکول کے کرتے ان کو پہنا دیے جائیں گے، آگ کے شولے ان کے چہروں پر چھا رہے ہوں گے۔ استغفر اللہ ربی، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم۔ آپ دیکھیں اس شخص کی اللہ کے مجرم کی کیا حالت ہوگی کہ جس کو تارکول کا کرتا پہنا دیا جائے اور پھر اسے شولے اڑ اڑ کے چہرے پر آئے اور پھر اس کے ہاتھ بھی جکڑے ہوئے ہوں کہ اپنے کرتے کو نہ اتار سکے، نہ نوچ سکے، نہ اپنے چہرے کو بچا سکے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، یا ارحم الراحمین۔ تو قرآن میں بتا دیتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے لیے جہنم کے لباس کاٹے جا چکے ہیں، اللہ دنیا میں رب پسند لباس پہننے کی توفیق عطا فرما، اللہ دنیا میں لباس و تقویٰ اپنانے والا خوش نصیب بنا دے۔
اللہ فرماتا ہے یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ ہر متنفس کو اس کے کیے کا بدلہ دے گا. اللہ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی. اللہ محاسبنا کے سب میں یہ سیرہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے لاکھوں کروڑوں نعمتیں دی ہیں, تو خود فرماتا ہے اس حساب پہ مجھے دیر نہیں لگتی. اللہ ہم سے حساب نہ لینا, اللہ ان نعمتوں کا ہم سے حساب نہ لینا, ہم سے سوال نہ کرنا, ہم سے پوچھ گچھ نہ کرنا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ جس سے پوچھ گچھ ہو گئی وہ مارا گیا. اللہ اس ہلاکت سے بچا لینا, اللہ حساب نہ کرنا, اللہ حساب آسان لے لینا. اللہ یہ تو نے گھر دیے اتنے کشادہ دیے, اللہ تو نے مال دیا اتنا کثیر دیا, اللہ تو نے عزت دی ہے, اللہ اتنی بے شمار دی ہے, اللہ تو نے قرآن اور حدیث کا علم دیا ہے. اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علم. اللہ تو ان کا حساب نہ لینا. اللہ تو نے اولادیں دی ہیں, صحت مند دی ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا حساب نہ لینا. ازواج دی ہیں, رشتہ دار دی ہیں, اللہ محبتیں دی ہیں, تعلقات دی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں فکر آخرت عطا فرما, اللہ ہمیں دنیا سے غنی کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ساتھ آسانی فرمانا, اللہ حساب آسان لے لینا, اللہ ان چیزوں کا پوچھ کے چھوڑ سوال نہ کرنا. یہ ایک پیغام ہے سب انسانوں کے لیے اور بھیجا گیا اس لیے کہ ان کو اس کے ذریعے خبردار کر دیا جائے اور جان لے وہ کہ حقیقت میں بس خدا ایک ہے اور جو عقل رکھتے ہیں وہ ہوش میں آ جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توحید کا عقیدہ عطا فرما, اس توحید کے عقیدے پر مرتے دم تک راسخ رہنے والا خوش نصیب بنا. اللہ ہمیں شرک کی پہچان عطا فرما اور شرک سے اجتناب ہم سب کے لیے آسان بنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین ثم آمین.